माँ बाप के, उन्होंने उनको जिंदगी दी है, उनकी जिंदगी को उन्होंने महफूज रखा है और उन्होंने उनकी तमाम तर जरूरियात पूरी की हैं और उन्हें परवान चढ़ाया है। और कहता है वो सारी जिंदगी अपने बाप के लिए और अपनी माँ के लिए इज्जत के लफ्ज निकाले। क्योंकि अगर आप बाइबल मुकद्दस को पढ़ें तो वहां भी लिखा था कि जो कोई अपने बाप या अपनी माँ पर लानत करेगा वो जान से मारा जाए। और प्लेटो भी यही कहता है और वो ये कहता है कि जिस तरह ज्यूशिज्म में खुदा का हुक्म है कि माँ और बाप की इज्जत एक आला मुकाम पर होगी, इसी तरह से वो यूनानियों को भी हुक्म देता है और वो ये कहता है कि तुम अपने माँ और बाप की इज्जत करो। एरिस्टोटल यानी अरस्तु भी इसके लिए इस तरह से जिक्र करता है। Aristotle laid down the same duty of honor. It would be felt, he says, that our parents have the first claim on us for maintenance, since we owe to it them as a debt. And to support the author of our being stands before self-preservation. In modern nobility, honor is also due to the parent as it is to God. वो कह रहे जिस तरह खुदा की इज्जत करना वाजिब है, इसी तरह माँ और बाप की इज्जत करना जरूरी है। और अगर आप रोमन सिविलाइजेशन की तहजीब की बात करते हैं तो उसके बारे में कहा यह जाता है कि रोमियों का कोई मुकाबला नहीं कर सकता। माँ और बाप की आनंद के लिए जो मकाम, जो दर्श या जो लाभ उन्होंने दिया है दुनिया में, उसका मुकाबला नहीं है। उसके बारे में ये कहा जाता है The Romans had patriarch protest the law of father's power, यानी बाप की जो पावर है और उसका जो इख्तियार है वो क्या है, उसके लिए कानून क्या है। और जब आप रोमन हिस्ट्री को पढ़ते हैं तो गयस जो एक यूरिस्ट है वो ये कहता है कि लॉ में कहीं भी गुंजाइश नहीं है कि बाप और माँ की इज्जत ना की जाए। और वो ये कहता है कि जब तक एक बाप जिंदा होता था उसका बेटा कभी भी जवान नहीं होता था, वो कंक्वेज नहीं आता था। और बाप की मौजूदगी में बेटे को कोई एक पहली भी वर्ड जो है वो उसका हकदार नहीं होता था, वो उसके बाप की जो है होती थी। और फिर वो कहता है कि लीगली और थ्योरेटिकली फादर के पास पावर है और उसकी पावर जो है वो एब्सोल्यूट है। और वो रोमन ये कहते हैं कि बाप जब तक जिंदा है वो जो चाहे, जो हुक्म अपने बेटे को दे, उसे उस हुक्म पर अमल करना होगा। अगर उसका बाप कहता है तो खेत में जाकर काम कर, उसे जाना होगा। और अगर कोई भी हुक्म बाप देता है तो उसका हुक्म मानना होगा। इसीलिए रोमी ये कहते हैं कि हमें ये फख्र हासिल है कि माँ और बाप की इज्जत का जो स्टैंडर्ड हमने कायम किया है दुनिया में किसी और कौम या और किसी तहजीब के पास नहीं है। अजीजों, जब हम क्रिश्चियनिटी में देखते हैं, क्रिश्चियनिटी हैज सेम डिमांड टुवर्ड ऑनर ऑफ पेरेंट्स, यानी माँ और बाप की इज्जत की वही डिमांड क्रिश्चियनिटी में भी है। बाज़ दफा हम लोग ये कहते हैं हम आजाद हैं, हम इतने भी आजाद नहीं हैं जितना हम आजादी में चले गए हैं। और इसीलिए हम खुदा के कलाम मुकद्दस में पढ़ते हैं, पौलुस रसूल ने कहा आजादी को बदी का पर्दा न बनाओ। अजीजों, मैं दो आयत जरूर आपके साथ शेयर करूंगा पौलुस रसूल के खतूत में से। इफिसियों का खत उसका 6वां बाब और उसकी पहली 3 आयत आपके साथ शेयर करूंगा। और आपके पास खुदा का कलाम है, आप इसे जरूर खोलें। 6वें बाब की पहली 3 आयत में लिखा है, आए फर्जंदो खुदावंद में अपने माँ और बाप के फरमाबरदार रहो, क्योंकि ये वाजिब है। अपने बाप की और माँ की इज्जत करो, ये पहला हुक्म है जिसके साथ वादा भी है, ताकि तेरा भला हो, तेरी उम्र जमीन पर दराज हो। और यहाँ हम अजीजों खुदावंद के कलाम में ये बात सीखते हैं, पौलुस रसूल ने भी ये तालीम दी कि अपने माँ और बाप की इज्जत करो। और जब हम कुर्सियों के खत के 3रे बाब की 20वीं आयत को देखते हैं तो वहां खुदावंद के कलाम में इस तरह से लिखा है, आए फर्जंदो हर बात में अपने माँ बाप के फरमाबरदार रहो, क्योंकि ये खुदावंद में पसंदीदा है। और अजीजों, हम
جہاں خداوند کے کلام میں اس بات کو سیکھتے ہیں کہ کرسچینٹی میں، مسیحیت میں بھی یہی حکم ہے۔ اور جب ہم یہ بات سیکھتے ہیں کہ ماں اور باپ کی انہیں عزت کرنی ہے، تو پہلی بات یہ ہے کہ انہیں اپنے ماں باپ کے شکر گزار ہونا ہے۔ شکر گزاری کے طور پر انہیں اپنے ماں اور باپ کی عزت کرنی ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے میں نے شروع میں یہ کہا کہ ماں باپ جو ہیں وہ بچوں کی زندگی کو اس زمین پر لانے کا سبب ہیں، پھر وہ ان کی حفاظت کرتے ہیں اور وہ اپنے دن، ہفتے، مہینے اور سال ان بچوں کی پرورش پر صرف کرتے ہیں اور وہ ان کی ضرورتوں کا خیال رکھتے ہیں، انہیں کسی طرح کی کوئی کمی نہیں آنے دیتے، انہیں اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم دلانا چاہتے ہیں اور بچوں کو چاہیے کہ وہ شکر گزار دلوں کے ساتھ اپنے ماں اور باپ کی عزت کریں۔ اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ تابعداری کے طور پر یہ ضروری ہے کہ وہ اپنے ماں اور باپ کی عزت کریں، کیونکہ یہ حکم خداوندی ہے۔ ہم نے خروج کی کتاب میں اس حکم کو پڑھا، ہم نے عیسیوں کے خط میں، کرسیوں کے خط میں اس حکم کے بارے میں پڑھا، اور پھر خود خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ تو اپنے ماں اور باپ کی عزت کر۔ اور عزیزو، ہم خداوند کے کلام مقدس میں نہ صرف یہ دیکھتے ہیں بلکہ خود خداوند یسوع مسیح نے ایک بہت بڑا ایگزامپل سیٹ کیا ہے، اور بیان یہ کیا جاتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح کی عمر 33 یا 33.5 برس کی، 30 سال اس نے اپنے جسمانی والدین کے ساتھ وقت گزارا، 3 یا 3.5 برس اس نے خدمت کی ہے، اور اپنی زندگی کے آخری وقت میں، آخری لمحے میں وہ ماں کی عزت اور اس کے احترام اور اپنی رسپانسبلٹی اور اپنی ذمہ داری کو بھولا نہیں ہے۔ اس نے سلیپ پر بھی اپنی ماں سے کہا کہ تیرا بیٹا یہ ہے، اور لکھا شاگرد سے کہا کہ تیری ماں یہ ہے، اور آگے لکھا ہے اسی دن سے وہ اسے اپنے گھر لے گیا۔ ہم اسی خداوند کی زندگی میں اس حقیقت کو سیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے اپنی اس ذمہ داری کو پورا کیا ہے اور خدا کے اس حکم کو پورا کیا ہے۔ اور عزیزو، ہم خداوند کے کلام میں سے یہ بات بھی سیکھتے ہیں کہ جہاں انہیں تابعداری کرنی ہے، انہوں نے اپنی ماں اور باپ کی عزت کرنی ہے، ان کا احترام کرنا ہے، یہ بھی ضروری ہے کہ وہ انہیں یہ حق دیں، انہیں یہ رائٹ دیں کہ وہ انہیں گائیڈ کریں، اور پھر گائیڈنس کے ساتھ ساتھ انہیں ایڈوائز کریں۔ اور بچوں کو بعض دفعہ یہ سوچتے ہیں وہ کہ ہمیں ماں باپ کی گائیڈنس کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں ان کی ایڈوائس کی ضرورت نہیں ہے، شاید وہ ہمیں صحیح ایڈوائس نہیں دیں گے، لیکن ہم خدا کے کلام کی روشنی میں یہ بات سیکھتے ہیں کہ کبھی کوئی باپ اور ماں اپنے بچے کو غلط ایڈوائس نہیں کرے گا، اسے غلط اس کی رہنمائی نہیں کرے گا، وہ وہی کرے گا جو اس کے لیے بہتر ہے، اس کے لیے فائدہ مند ہے، کیونکہ ماں اور باپ کے پاس ایک بہت بڑا ایکسپیرینس ہوتا ہے، انہوں نے دنیا کو دیکھا ہے، انہوں نے زندگی جو ہے وہ دنیا کی اونچ اور نیچ میں گزاری ہوتی ہے، اور بعض دفعہ لوگ یہ کہتے ہیں میں نے دھوپ میں بال سفید نہیں کیے۔ ان کے پاس ایک ایکسپیرینس ہوتا ہے دنیا میں رہنے کا، دنیا میں زندگی بسر کرنے کا، اس لیے انہیں تابعداری کے طور پر انہیں یہ حق دینا ہوگا۔ اور عزیزو، ہم خداوند کے کلام مقدس میں یہ بات سیکھتے ہیں کہ جو کرسچن لوگ ہیں، ان کے جو بچے ہیں، انہیں خدا کے کلام اور اس کے حکموں پر عمل کرنا ہوگا۔ اور پھر ہم خداوند کے کلام میں یہ بات سیکھتے ہیں کہ اس کے ساتھ ساتھ جہاں بچوں کا حق ہے کہ وہ ماں باپ کی عزت کریں، ان کا احترام کریں، ان کے فیصلوں کی قدر کریں، اور ان کی ایڈوائس اور ان کی جو گائیڈنس ہے اس پر عمل کریں، ہم یہ بات سیکھتے ہیں کہ ماں باپ کے بھی چند ایک جو ہے وہ ذمہ داریاں ہیں، چند ایک ان کی آبلیگیشن ہیں جنہیں انہیں پورا کرنا ہے۔ کرسیوں کے خط میں 3 باب کی 21ویں آیت میں لکھا ہے، اے اولاد والو، اپنے فرزندوں کو دیکھ نہ کرو تاکہ وہ بے دل نہ ہو جائیں، اور اسی طرح عیسیوں کے خط میں بھی لکھا ہے۔ اور ایک بہت بڑا اسکالر ولیم بارکلے کہتا ہے کہ کرسچینٹی نے ایک بیلنس تعلیم دی ہے۔ رومن کے بارے میں نے آپ کو بہت کچھ نہیں بتایا۔